علی جاری رہی موت کے بعد بھی دوتی پہ علی جاری رہی جب تلک دار سے میسم کان لاشا اترا اور دشمن آل سے اظہار برات کے لیے دشمن آل سے اظہار برات کے لیے کتنے مفہوم لیے لفظ تبرنا اترا شیر بطور خاص صاحب ہم لوگوں کو سمجھتے ہیں زلف کارے اسد اللہ اٹھانے کا تھا شوق زلف کارے اسد اللہ اٹھانے کا تھا شوق ارے کتنے اصحاب کرتے شوق میں کاندھا اترا سرخ روح کے ہو کفر کا چہرہ اترا اور آخری شعر آپ کی سماعتی نظر بر محمد والے محمد سلوات سجدائے پت میں رسول ہوتا شیر تمام سجدائے فتح میں رسول ہوتا نتا شیر تمام ارے شکر ہے پوشت سے نانا کی نباتا اترا